ماشاءاللہ حضرت علامہ مولانا قاری شیر علی خان قادری صاحب بہت اچھے انداز میں امام علی مقام کی شان بیان فرما رہے تھے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، حیدر کے اس میں جان ہے، خون رسول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے، اور جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے، جس کے لیے یزید نے اتنے ستم کیے، ارے وہ تحت تو حسین کے قدموں کی دھول ہے، وہ تحت تو حسین کے قدموں کی دھول ہے، میرا حسین باغ نبوت کا پھول ہے۔ حضرات ذی وقار، اب میں خطاب کے لیے دعوت دوں گا عالم نبیل فاضل جلیل خطیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا محمد صفدر منیر قادری صاحب کو، جو کہ ہمارے خانقاہ قادریہ عالمی نیک آباد موراڑی شریف شعبہ قطب کے اساتذہ میں سے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا آپ تشریف لائیں اور اپنے مخصوص انداز میں حاضرین محفل کے قلوب و اذہان کو منور فرمائیں۔ آپ کی آمد سے پہلے آپ نے پرجوش نعرے کا جواب دینا، نعرے تکبیر، نہیں بھائی آواز نہیں، آواز آنی چاہیے، نعرے تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، آستانہ عالیہ نیک آباد موراڑیہ شریف،